بیلم یوو اوسم یوو خان صاحب تراب مرگ بومو خان صاحب سراوی بالکل سوکھ دے دی تیرے کے نہ اسی اس وقت نہیں ہے خان صاحب کا اس اگست کا اعلان اکھڑو وقت ہے آگے بڑھنے کا سچی لگ بندے ٹائم دے پارا وقت نہیں سرمو لگ اختلافات خدا سے لوں معمولی خبر ہے اب مل کے قدم اٹھانا ہے لٹیروں سے ملک کو بچانا ہے کہ خان صاحب تا دی ضرورت تمو آپ بار بار یہی لگے نکلے ہیں کہ کدے اپن بچوں مستقبل واڑائی ہم ملک غیرتی جوند واڑائی وہ دا ٹیم خدا چلوں گا سے کہ صحیح آزادی واڑائی حقیقت دادا چی وہ سر سے منہ آزاد نہیں بولے نہیں جوان تیرا اولا گیا تاسو کسائی چی بار نہیں وائی شراب ہوشی پورا حکومت واوڑی یہ شرے سر دمو مشران و پاکستان دیتا جھوٹ کرے ہو شروع تا وہ بار نہیں شرے کی نو لیڈر پہ میرا ہو دا خان صاحب کسائی چی دا زیا نہ کئی یہ ہر سے دو بندے لگو لیجی اپن بچی ہے دو بندے لگو لیجی اپن پوری کری خیرہ تو اس کا صحیح لگ لیجی ہر سے پو دو لگو لیجی یوندے پو دو لگو لیجی دا سے ضرور اور دا سے نڈر لیڈر ماں کو اپن شوند کے ندا قتل ہے چکا ادارے خبریں کئی نو داور تا نیک زواب رکھیں پرٹینوں کی چی پہلا کم خلق بو دیر غٹ غٹ خلق بو اگو بلیک میلنگ کولو سچا بلیک میلنگ کی ران اگلو حکومت دا لگا تا ویٹنا وہ بلیک میلنگ کی ران اگلو آگا یورپ و آگا امریکہ وہ کتو چی اگو سیکٹی وہ پاکستان تر آگلو موزی اعظم بورتا ایرپورٹ تتلو نن تاسو کسی لگے کم خلق یہ پاکستان نہ بار دی مور ملکوں کی دی تاسو اللہ خلقوں نہ تھا پوسو کئی دلتا زنا خلق دا خبر ہوگی چھے تبدیلی چھے تا دا تبدیلی دیتا نہیں چھے سکتا تھا مور تا روٹے ہی رہو تبدیلی دیتا نہیں تبدیلی دیتا نہیں چھے تا تا دے عزت جون بے لہوشی غیرت دیتا نہیں چھے بلتا ریسپیکٹ ہوگی عزت دیر کی دیرتا نور قومونا نن تاریخ کے پہلا زل آغا پاکستانین چھے نور ملکونوں کے پاکستان غم پہ یہ نہ کوالو آغا غریبان اخپل دیکھے وہ لگے ہوں چھے نور رزو کو پر نن پاکستان نہ زید نور ملکونوں کے خان صاحب بھی پارا خلق ہوئے تو وہ تو پہلا رزے بندے ہوا تو یو ملک کو نظر پاتے آگے لے اگو ہو کا تجھے را متعد خان صاحب کو وجود کو کے دی ٹیم کے دی حکومت کے کلانا چھے دارا غلے متعد عزت جوان میں لہو دا نور قومونا متعد عزت سرکتا سی لگے دا خلاق دے گرزی رو شوکنی اما گرزم نور ملکوں کی یورپ تا لاڑشی تو چی تا لاڑشی چی تا دو کپڑوں کی او کسی یا دے پہچان ہوشی چی رت چی پاکستان ہے دا دینا پہلا دابو چی رت دابو ایچ کمزی پاکستان ہے منو اگا وہ دہشتگر بو تلشنی بیتے نا خست دے خان صاحب بھی وجہ نا صدر تا اخبر ذاتی آغا خیم چی یورپ کی یو ملک نا بل تکلم لگے لینڈ کی ولاڑے ہم ما سرا بچیو وہ خزا ولاڑا ما بس موخ نہیں بولے ہاں ما ترا لا چی پاکستان میں مسی چی عمران خان ما یا ادی ترا بچو سرا سے لینڈ باہر گا عمران خان دو تین منٹ ہے خبر یو کے تعریف نہ ہو لینڈ پر نظر ادی پاس کو پہ عزت ہے کون زد دبئی تا دیو بدری میشتی مخ کے لاڑا ما سرا
میجر صاحب ہوں یو بل کرنیل صاحب دا آغام ور سره التا یو کی ٹیکسی کی مکین سواد سوابیو نو سوابیو لا ٹیکسی ولا ما ورته میں لکا